مبلغ دعوت اسلامی ابو البنتین حافظ حاجی حسان رضا تاری کا سفر ہند، گزشتہ دنوں آپ کی سنت و بھرے اجتماع میں شرکت ہوئی کانپور ہند میں، اسلامی بھائیوں نے پائی ملاقات کی سعادت، کیف آور اجتماع ملاحظہ کیجیے۔ میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ، میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ، میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ، میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ، قربانی یا رسول اللہ، قربانی یا رسول اللہ، قربانی یا رسول اللہ، میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ، میرا تو سب کچھ آپ پر قربانی یا رسول اللہ۔ سلطان جہاں محبوب خدا تیری شان و شوکت کیا کہنا، سلطان جہاں محبوب خدا تیری شان و شوکت کیا کہنا، ہر شے پہ لکھا ہے نام تیرا، ہر شے پہ لکھا ہے نام تیرا، تیرے ذکر کی رفعت کیا کہنا، میرا تو سب کچھ آ